डैनी मनमाश है, वो भी मेरे साथ ऐसी बातें कर सकता है। मेरी समझ में नहीं आ रहा कि तुम क्या कहना चाह रहे हो। उसका पारा बतदरीज चढ़ता जा रहा था। मैं अपना इत्मीनान करना चाहता हूं कि मेरी मुफाहमत शीख हकीकी आईमैन से हुई है। मैंने उसके चढ़ते हुए पारे को यकसर नजरअंदाज करके अपना इल्तिजाइया लहजा बरकरार रखा। इब्तिदा में वो मेरे साथ खेल रहा था, इस वक्त मैंने उसके साथ खेलना शुरू कर दिया था। मैं अब भी ये समझने से कासिर हूं कि तुम्हारा इत्मीनान कैसे होगा। इस बार वो बाकायदा गुर्राया था। मुझे अपनी कदम बोसी का एक मौका दे दो। उसने मेरी बात दरमियान से उचक ली। यह नहीं हो सकता, अभी इब्तिदा है, हालात गैर यकीनी है, मैं किसी से नहीं मिल सकता। तुम ब्लैक क्वीन की तरह नकाब पहनकर अपना चेहरा छुपा सकते हो। मैं सिर्फ सिल्वर आई देखना चाहता हूँ। तुम्हारी हथेली पर सिल्वर आई देखकर मैं अपने कानों से एक बार तुम्हारी आवाज़ सुन लूंगा तो फिर उम्र भर तुम्हारा गुलाम रहूंगा। मुझसे लफ्ज़ी खता हो तो मुझे गोली मार देना। बहुत अजीब मुतालबा है तुम्हारा। मुझसे आज तक किसी ने ऐसी बात नहीं की। उसकी आवाज़ का जोर टूट चुका था। शीम इख्तियार किसी फर्द के ज़ात में नहीं, सिल्वर आई में होता है। इससे अजनबी चेहरों को नई पहचान मिलती है। गए दिनों में मुझे यही कुछ बताया गया था और अब मैं इसी पर अमल करना चाहता हूँ। मुझे तुम पर बेअतमादी नहीं है, अपने ऊपर यकीन नहीं है कि मैं कहीं फरेब न खा जाऊँ। मेरी आइज़ाना बात बहुत असूली थी। महज आवाज़ और दबंग लहजे के बिना पर किसी पर भरोसा नहीं किया जा सकता था। एक बार उसकी शिनाख्त बहुत ज़रूरी बल्कि नागुज़ीर थी। मैं अपने हरीफ के इन ही कमज़ोर तरीन लम्हात के इंतज़ार में जहांगीर की जगह संभाले बैठा था। अगर वो मुझे अपने साथ मिलाने के बारे में संजीदा था तो वो मेरा मुतालबा पूरा करने पर मजबूर था। एक बार वो मुझसे मिलने पर रजामंदी जाहिर कर देता तो फिर मैं उसकी खाल में भुस भरवाने का माकूल बंदोबस्त कर सकता था। जब तक उसने एक साए और आवाज़ का रूप धारा हुआ था, सब मिलकर भी उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते थे। तुमने कभी ब्लैक क्वीन को देखा था? तवील और मानी के सकूत के बाद उसकी आवाज़ उभरी। वो जब चाहती थी अचानक कहीं भी हमारे सामने वारिद हो जाती थी और अपना फरमान सुनाकर किसी चलावे की तरह गायब हो जाती थी। मुझे उसकी मद्दा सराई से कोई दिलचस्पी नहीं है। मैं पूछ रहा था कि तुमने कभी उसका चेहरा भी देखा है? कभी नहीं, मैंने सफ़ेद झूठ बोला। वो हमेशा सर से पैर तक स्याह नकाब और चुस्त कपड़ों में गर्क होती थी। तुम्हें मालूम है कि वो कौन थी? उसने तहकीर अमेज लहजे में सवाल किया। कहा जाता है कि वो जिमी लाइट की नाजायज औलाद थी। डैनी के साथ उसका नाम अक्सर सुनने में आता रहा है, मगर डैनी ने कभी भी उससे मुझे नहीं मिलवाया। वो बदनीयत आदमी है। आईमैन ने मेरा शिकवा सुनकर कहा, मेरा अंदाज़ा गलत नहीं तो उसने तुम्हारी औरत को बहकाया या वर्गलाया होगा। ऐसे गुमराह लोगों की नीयत में खोट होता है। दूसरों पर एतबार नहीं करते, अपनी औरतों को दूसरों की निगाहों से दूर रखते हैं। वीरा सिर्फ औरत नहीं, एक फितना है और डैनी की दाश्ता बनी हुई है। मैं ये सब सुनता रहा हूँ, मैंने इकरार करते हुए कहा, मगर कभी उसे मिलने या उसे देखने का इत्तिफाक नहीं हुआ। अखबारों में उसकी इश्तिहारी तस्वीरें देखी हैं, मैंने उसके अंदाजे की तस्दीक या तरदीद करने की कोशिश नहीं की थी। डैनी तुम्हारा गद्दार दोस्त है तो तुम उसकी मुखबरी क्यों नहीं कर देते? यकायक उसने सवाल कर दिया। इन दोनों की गिरफ्तारी या कामयाब मुखबरी पर बड़े बड़े इनाम मुकर्रर हैं। तुम्हें डसे जाने की खलिश से हमेशा के लिए निजात मिल जाएगी। वो अपना दामन बचाकर नहायत बिलवास्ता तौर पर मुझे इस काम के लिए उकसा रहा था जिसके लिए उसने सारी ख्वारी मोल ली हुई थी। मैंने इस बारे में कई बार सोचा है, मगर मैं अपने अंदर इस इरादे को अमली जामा पहनाने की हिम्मत नहीं पाता। मैंने झिझकते हुए उसे आगाह किया, डैनी बहुत चालाक और मक्कार है। वो किसी को अपने ठिकाने की हवा नहीं लगने देता। जरा भी शुबा हो जाए तो जगह बदल लेता है। इस पर मेरा वार ऊंचा पड़ा तो वो मुझे पीस कर रख देगा। मैं तुम्हारे दिल में भड़कती हुई इंतकाम की आग की तपिश अपने सीने में महसूस कर रहा हूँ। जरूरी नहीं कि तुम उसका पीछा करो, उसे धोखे से अपने घर बुलाओ और मुझे खबर दे दो। मैं उसका ऐसा बंदोबस्त करूंगा कि वो जिंदा नहीं निकल सकेगा। बुलाने से वो कभी नहीं आता, मैंने मायूसाना लहजा में जवाब दिया। तवक्का के खिलाफ अपनी मर्जी से आ जाता है और फिर अचानक ही चल देता है। वो तुम्हारी गैर हाजिरी में भी तुम्हारे घर आता होगा। इस मौजू में उसकी दिलचस्पी बढ़ती जा रही थी। मुझे उसका इल्म नहीं है, मैंने मुबहम सा जवाब देकर उसे बोलने का मजीद मौका फराहम कर दिया। इस पर निगाह रखो, अपनी बीवी को एतमाद में लो, उसे घर की तबाही से डराओ धमकाओ। तुम्हारी जिंदगी से इस फितने का खात्मा जरूरी है। उसने एक एक लफ्ज पर जोर देकर पुरजोश लहजे में कहा, तुम मेरे साथ हो और अब मैं तुम्हारे साथ हूं। काश हमारी ये उम्मीदें पूरी हो सकें। मैंने हसरत से कहा, बस तुम मेरी इल्तिजा कबूल कर लो, मैं बेचू चरा तुम्हारी हर बात मान लूंगा। इस पर मैं गौर करूंगा और तुम्हें बताऊंगा। उसकी आवाज में एक बार फिर वाज़ेह तब्दीली रूनमा हो गई। मैं तुमसे कहाँ मिल सकूंगा? मैंने पूरी इश्तियाक लहजे में कहा।
मेरा रुतबा डैनी से बहुत बुलंद है, अपने ठिकाने से बस मैं खुद वाकिफ होता हूँ। उसकी पुरगुरूर आवाज मेरे पर्दाए समाज से टकराई। अभी मैंने तुमसे मिलने या ना मिलने के बारे में कोई फैसला नहीं किया है, इसलिए तुम्हारा सवाल कबल अज वक्त है। अगर तुम्हारा फैसला मुस्बत हुआ तो मुझे कुछ न कुछ जानने का शर्फ जरूर हासिल हो जाएगा। आईमैन पहाड़ी उकाब होते हैं जो ऊंची और खुली चट्टानों पर बसेरा करते हैं, जहां दूर दूर तक कुछ नहीं होता। मैं 24 घंटों के अंदर अंदर तुम्हें अपने फैसले से आगाह करूंगा। मिलना हुआ तो दिन, वक्त, जगह और तरीके के बारे में तुम्हें पहले से कुछ नहीं बताया जाएगा, मगर मुलाकात हो जाएगी। मैं सच्चे दिल से इस मुबारक वक्त का इंतजार करूंगा, मैंने पहली बार पूरे खलूस से कहा। दूसरी तरफ से बाय कहकर अचानक फोन बंद कर दिया गया। मैंने खाली उल ज़हनी के से आलम में फोन का रिसीवर क्रैडल पर रख दिया। इस वक्त जो कुछ हुआ वो मेरी तवक्कात और अंदाजों के बिल्कुल बरअक्स था। मैंने सोचकर गोल्डन फार्मेसी में जहांगीर की जगह ली थी कि आईमैन मेरा सुराग लगाने के लिए जहांगीर को अगवा करने या दहशत ज़दा करने की कोशिश करेगा, जिसमें तशद्दुद के उनसर का शामिल होना यकीनी था। ये काम वो मसरूफ बाजार में दुकान पर नहीं कर सकते थे। अपने मतलूबा नताइज के हसूल के लिए उन्हें जहांगीर को बहला फुसला कर दुकान से हटाना और कहीं ले जाना पड़ता। जहांगीर की जगह लेने के बाद मैं इसी नौयत के किसी वाक़े के इंतजार में था, लेकिन आईमैन की इस लंबी काल ने यह साबित कर दिया था कि वो अपनी साथी सोच के जरिए आर्जी नताइज हासिल करने वालों में से नहीं था। उसने बेदार मगजी के साथ लंबी मुद्दत की मनसूबाबंदी की हुई थी। इसका असल हदफ जहांगीर की ज़ात थी। उसे मारपीट और तशद्दुद से उसे मजबूर करने के बजाय मकारी से उसका ताउन हासिल करने की कोशिश की थी। अपनी पूरी गुफ्तगू में उसने शीख अहया को मौजूद सुखन बनाए रखा था। मेरी यानी डैनी वाली बात को ज़िमनी हैसियत दे दी थी। उससे गुफ्तगू को आगे बढ़ाने में मुझे कोई दुश्वारी नहीं हुई थी। मैंने इब्तदा ही में अंदाज़ा लगा लिया था कि जहांगीर और उसकी मसरूफियात के बारे में आईमैन की मालूमात किताबी हद तक महदूद थी। वो पाकिस्तान में नौवार था और वही कुछ जानता था जो उसे शी के रिकॉर्ड से दस्तयाब हो सका था, या फिर उसे जोशी ने बताया होगा। जोशी खुद गोशा नशीनी की जिंदगी गुजार रहा था और बाहर के हालात से ज्यादा बाखबर नहीं था। वैसे भी हम लोगों में से कोई शहर के होटलों और तफरीह गाहों में जाने का आदी नहीं था। इस वजह से हमारे हल्के से बाहर किसी को अंदाजा नहीं था कि हमारे मरासम किस नौयत के होंगे। मैंने आईमैन की नाकिस मालूमात से पूरा फायदा उठाया था। गुफ्तगू के दौरान जहां भी मौका मिला मैंने ऐसे फर्जी वाक़यात शामिल दास्तां कर दिए जो मेरे और जहांगीर के दरमियान वसी ज़हनी खलीज बल्कि कीने की निशानदही कर रहे थे। आईमैन मेरी इन बातों के चक्कर में आ गया था। कम अज कम इस वक्त उसे यकीन आ गया था कि जहांगीर डैनी का हमदर्द नहीं था। उसे जरा सी मजबूत पुष्पनाही मुयस्सर आ जाती तो मेरे यानी डैनी के दुश्मनों से मिलकर उसके क्रिया कर्म का बंदोबस्त कर सकता था। आईमैन वाकई तेजी दिखा रहा था। पिछले रोज उसके भेजे हुए आदमी ने जाती तौर पर गोल्डन फार्मेसी का जायजा लिया था और 24 घंटों से कम मुद्दत में आईमैन ने मुझसे फोन पर राब्ता कर लिया था। मुझे कभी उम्मीद थी कि वो मुलाकात के लिए मुझे ज्यादा इंतजार में मुब्तला नहीं करेगा। 24 घंटों से भी कम मुद्दत में उसकी अगली फोन कॉल मुतवक्का थी। मैंने कुर्सी छोड़ी और कैबिन से निकलकर टहलता हुआ दुकान के दरवाजे पर आ खड़ा हुआ। मेरी निगाहें फुटपाथ पर रवां इंसानी भीड़ में स्याफाम गैर मुल्की की तलाश में भटक रही थी। मेरा दिल कह रहा था कि आईमैन ने किसी न किसी को दुकान की निगरानी पर मामूर किया हुआ होगा। इसकी तरफ से दुकान में मेरी आमद और मौजूदगी की तस्दीक होने के बाद ही उसने गोल्डन फार्मेसी फोन किया होगा। मैंने अपनी पूरी जिंदगी में कभी दुकानदारी नहीं की थी, लेकिन दुकानदारों की आदत व हरकत का हमेशा बहुत गौर से मुशाहिदा किया था। यह मेरी फितरत की खूबी या खामी थी कि मैं अपने तजर्बे और मुशाहिदे में आने वाली किसी चीज़ या बात से सरसरी गुजरने का आदी नहीं था। हर अमल का नाकदाना तजिया करना मेरी कमजोरी या मजबूरी थी। कभी ये आदत मुझे नुकसान पहुंचाती थी और कभी मैं इससे फ़ायदा उठाने में कामयाब हो जाता था। दुकानदारी कोई आर्जी मसरूफियत नहीं होती। इसमें आदमी को हर रोज़ और हर पल अपने एक ही ठिये पर बैठा रहना पड़ता है। ये जमूद दुकानदारी की एक नागुज़िर ज़रूरत है। इसमें तनों के सिर्फ 2 रास्ते होते हैं। हर लम्हे रंगारंग के गाहक आकर अपनी अपनी बोलियां बोलते हैं। हर गाहक से मुख्तलिफ अंदाज में इसकी तलब या ज़रूरत के बारे में बात करने से दुकान में काम करने वालों का दिल बहलता रहता है। बाजार में मंदी का रुझान हो तो दिलचस्पी मफकूद हो जाती है। दुकानों वाले अपना दिल बहलाने और वक्त गुजारने के लिए अपने पड़ोसियों से गपशप और चखपख शुरू कर देते हैं। एक दूसरे की टांग खींचते और खुश रहने की कोशिश करते हैं। इसीलिए किसी बकरात ने कहा है कि हर अच्छा दुकानदार एक अच्छा फिक्रबाज होता है। वो कोई संगीन दिल आजारी के बगैर अपने मुखातिब को पसपाई पर मजबूर करने के फन में ताक होता है। गाहक की झलक नजर आते ही वो अपनी इन खुश गपियों का सिलसिला यकलख्त मौकूफ करके
پوری سنجیدگی سے اپنے دھندے کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں۔ گولڈن فارمیسی جیسی اوسط درجے کی دکانوں میں پڑوسیوں سے آزادانہ اختلاط کا موقع نہیں ہوتا۔ دکاندار اپنے ملازمین پر بھبتیاں کس کر اپنا دل بہلاتا رہتا ہے۔ بیچارے ملازمین نظریہ ضرورت کے تحت کھیسے نکالنے اور ہر وار سہ جانے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ جب اس شغل میں جان نہیں رہتی تو دکاندار اپنا ٹھیا چھوڑ کر کسل مندانہ انداز میں چل کر ادھر ادھر نظریں دوڑاتے ہوئے خود کو تازہ دم کر لیتا ہے۔ اس وقت میرا انداز ایسے ہی کسی تھکے اور اکتائے ہوئے دکاندار جیسا تھا۔ باہر سے دیکھنے والا کوئی اجنبی یہ اندازہ نہیں لگا سکتا تھا کہ میں فارمیسی کے دروازے پر کھڑا رہ کر ڈاکینوں کے ہجوم میں کسی مشتبہ شخص کو تلاش کر رہا تھا۔ اپنی اداکاری میں حقیقت کا مزید رنگ بھرنے کے لیے میں نے اپنے پنجوں کے بل اچک کر دونوں ہاتھ سر سے اوپر اٹھا کر انگڑائی لی۔ میری حرکت کو بیٹھک کی تھکن اتارنے کا ایک بھونڈا انداز سمجھا جا سکتا تھا، لیکن پنجوں کے بل اچکتے ہی یکایک میری نگاہوں کی رسائی میں کچھ اضافہ ہو گیا۔ مجھے فٹ پاتھ پر رواں بھیڑ میں چند ثانیوں کے لیے ایک شناسا اور سیاہفام چہرہ نظر آیا۔ وہ مجھ سے کافی دور تھا اور اس کا رخ میری ہی طرف تھا۔ مجھے پورا یقین تھا کہ میں نے پورے ہوش و حواس کے ساتھ اسے دیکھا تھا، لیکن وہ چند لمحوں سے زیادہ میری نگاہوں کی گرفت میں نہیں رہ سکا۔ وہ ملے جلے چہروں کی بھیڑ میں یکایک ابھرا اور پھر یوں معدوم ہو گیا جیسے اس کا سرے سے کوئی وجود ہی نہیں تھا۔ میں اس کی ایک جھلک دیکھ کر مضطرب ہو گیا۔ انگڑائی اور اداکاری کو بھول بھال کر بار بار پنجوں کے بل اچک کر اسے دوبارہ دیکھنے کی کوشش کرنے لگا، مگر وہ کسی چھلاوے کی طرح مقامی چہروں کی بھیڑ میں کہیں گم ہو چکا تھا۔ وہ گولڈن فارمیسی پر دوا خریدنے کے لیے آیا تو گونگا اور بہرا بن کر قمیص اور شلوار میں ملبوس ہو کر آیا تھا۔ اس کی آنکھوں پر لگی ہوئی شفاف عدسوں کی عینک اسے دوسروں سے ممتاز کر رہی تھی، ورنہ وہ اپنی وضاحت سے مکمل طور پر کوئی مقامی مکرانی محسوس ہو رہا تھا۔ لیکن اس وقت وہ مجھے ایک نئے روپ میں نظر آیا تھا۔ میں نے صرف لمحہ بھر کے لیے اس کی جھلک دیکھی تھی، لیکن مجھے اپنی بینائی پر پورا اعتبار تھا کہ میں نے جو کچھ دیکھا اس میں کچھ غلطی کا امکان نہیں تھا۔ وہ چہرہ ہو بہو وہی تھا جو میں پہلے دیکھ چکا تھا، مگر اس کی شفاف عدسوں کی عینک تبدیل ہو گئی تھی۔ ایک وہ عینک استعمال کرنے پر مجبور نہ ہوتا تو شاید اپنے حلیے میں تبدیلی لانے کے لیے اسے سرے سے ترک کر دیتا اور پھر اسے پہچاننا بہت زیادہ مشکل ہو جاتا۔ وہ ایسا نہیں کر سکا تھا۔ میں نے پہلی نظر میں اسے پہچان لیا تھا۔ اس وقت میں اس کی صحت مند گردن کے گرد کسے ہوئے کالر کے نیچے بنی ہوئی ٹائی دیکھ چکا تھا۔ یہ بات یقینی تھی کہ اس نے شلوار کے بجائے پتلون پہنی ہوئی ہوگی۔ اپنی اس جھلک میں وہ 100% غیر ملکی بلکہ امریکی نیگرو لگ رہا تھا۔ وہ گولڈن فارمیسی میں اداکاری کر کے خاموشی سے لوٹنے میں کامیاب ہو گیا ہوتا تو میں اس کے بارے میں ہمیشہ تذبذب کا شکار رہتا۔ دکان سے نکلنے کے بعد سلطان شاہ سے ہونے والے تصادم نے اس کے بارے میں بیک وقت کئی باتیں واضح کر دی تھیں۔ اس نے سلطان شاہ سے جھگڑے کے دوران میں بس بے ساختہ انگریزی زبان میں گالیاں دی تھیں اور نہایت روانی سے مسلسل وہی زبان استعمال کی تھی۔ پھر خطرہ سر پر منڈلاتا دیکھ کر اس نے اچانک بھیم گن نکال کر چلا دی تھی۔ یہ بات طے ہو چکی تھی کہ وہ امریکی نژاد کالا تھا جو اپنے مذموم مقاصد کے حصول کے لیے کراچی آیا ہوا تھا۔ اس کے گولڈن فارمیسی میں پہنچنے سے یہ ظاہر تھا کہ وہ میرے دشمنوں سے تعلق رکھتا تھا اور جہانگیر پر ہاتھ ڈالنے کی نیت سے لی مارکیٹ کے اس بازار میں پہنچا تھا جہاں جہانگیر کی دکان واقع تھی۔ اس نے نرغے میں آ جانے کے بعد لیزر گن استعمال کر کے ہم سب کو شبے میں ڈال دیا تھا اور یہ تعین کرنا دشوار ہو گیا تھا کہ وہ خود ہی شی کا آئی مین تھا یا اس کا بھیجا ہوا کوئی خاص آدمی تھا۔ شی کے بارے میں میری اور ویرا کی معلومات قابل رشک تھیں۔ ہمیں شی کی اس روایت کا علم تھا کہ اس رسوائے زمانہ تنظیم کے ہر آئی مین کے پاس اختیار کی علامت کے طور پر دو چیزیں موجود ہوتی ہیں۔ سلور آئی اس کی شناخت ہوتی ہے اور بیم گن اس کی طاقت کی علامت ہوتی ہے۔ اس نابکار کالے نے جھگڑے میں بیم گن استعمال کر کے ایک سنگین الجھاؤ پیدا کر دیا تھا جو اس کی دوسری جھلک دیکھتے ہی دور ہو گیا تھا۔ آئی مین چند منٹ پہلے تک فون پر براہ راست مجھ سے گفتگو کر رہا تھا۔ دوران گفتگو اس نے مجھے یہ یقین دہانی بھی کرائی تھی کہ فون پر کھل کر ہر قسم کی بات کی جا سکتی تھی، کیونکہ اس کی لائن میں CSD کی موجودگی کی وجہ سے ہماری باتیں سن لیے جانے کا کوئی امکان نہیں تھا۔ یہ یقینی سی بات تھی کہ آئی مین لی مارکیٹ کے کسی پبلک فون بوتھ سے بات نہیں کر رہا تھا۔ CSD ایک مختصر سا حیرت ناک آلہ تھا جسے آسانی کے ساتھ فون لائن سے جوڑا اور الگ کیا جا سکتا تھا، لیکن کوئی ہوش مند آدمی کھلے بازار میں اسے پبلک فون کے ساتھ استعمال کرنے کا تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ آئی مین نے یقینی طور پر کسی محفوظ ٹھکانے سے مجھے فون کیا تھا۔ اس کے فوری بعد امریکی نیگرو کا نظر آنا اس حقیقت کی نشاندہی کر رہا تھا کہ وہ دونوں الگ الگ حیثیت کے مالک تھے۔
وکالہ شی کے آئی مین کا مقرب خاص ہو سکتا تھا، مگر خود آئی مین نہیں تھا۔ شاید اسی نے اپنے آقا کو یہ خبر دی تھی کہ گولڈن فارمیسی کا نام نہاد مالک دکان میں موجود تھا۔ وہ اطلاع پاتے ہی آئی مین نے مجھے فون کر ڈالا۔ اس کی تلاش سے مایوس ہو کر میں دوبارہ کاؤنٹر کے عقب سے ہوتا ہوا اپنے کیبن میں جا بیٹھا۔ ان مخدوش حالات میں پوشیدہ دشمن کے کھلے نشانے پر سامنے آنا مناسب نہیں تھا۔ آئی مین نے میرے اوپر جو نیا جال ڈالا تھا، اس میں آئی مین کو مکمل ناکامی ہونے تک مجھے یہ توقع نہیں تھی کہ وہ مجھے جہانگیر کے روپ میں کوئی بڑا نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا، مگر پھر بھی مجھے ہر اعتبار سے محتاط رہنے کی ضرورت تھی۔ میں نے گولڈن فارمیسی کے گرد انٹیلیجنس بیورو کے کمانڈوز کی موجودگی کی پیشکش کو بہت مشکل سے ٹالا تھا۔ جلال ایک شریف النفس اور بات کا دھنی آدمی تھا۔ مجھے امید تھی کہ آپس میں ایک فیصلہ ہو جانے کے بعد وہ اس پر پوری طرح عمل کرے گا اور اس کا کوئی آدمی کسی بھی طرح فارمیسی کا رخ نہیں کرے گا۔ اسے ٹال دینے کے بعد میں نے معروضی حالات میں اول خان کی پیشکش قبول کر لی تھی۔ ایس ٹی ایف والے آزاد فضاؤں کے بے خوف شکاری پرندے تھے، جو کسی خوف اور رکاوٹ کو خاطر میں نہیں لاتے تھے، جو ان کے من میں آئے کر گزرتے تھے۔ ان کی جسارتوں کے نتیجے میں کامیابی ان کے قدم چومتی تھی یا پھر موت انہیں اپنے گلے لگا لیتی۔ اس وقت بھی اول خان کے 2 آدمی باہر پھیلی ہوئی بھیڑ میں موجود تھے۔ میں ان کو نہیں پہچانتا تھا، مگر وہ مجھے اچھی طرح پہچانتے اور جانتے تھے۔ اس مشتبہ نیگرو کا ان کی عقابی نظروں سے بچنا آسان نہیں تھا۔ بس خرابی یہ تھی کہ اس نیگرو کو میں نے یا سلطان شاہ نے دیکھا تھا۔ اول خان کے آدمیوں کے لیے وہ اجنبی تھا۔ وہ لوگ اس کی مشتبہ حرکات و سکنات کے بنا پر اس کی طرف متوجہ ہو سکتے تھے۔ میں سگریٹ سلگائے اپنے خیالات کی دنیا میں کھویا ہوا تھا کہ اچانک جہانگیر کا فون آ گیا۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے تم سے میری بات ہوئی تھی، اب تمہیں کیا تکلیف ہے؟ میں نے خشک لہجہ میں کہا۔ تکلیف تو پہلے بھی تھی، پورا اخبار پڑھنے کے ساتھ ساتھ بڑھتی جا رہی ہے۔ اس نے میرے لہجے کا برا مانے بغیر جواب دیا۔ تکلیف بہت زیادہ بڑھ گئی ہے تو یہاں آ جاؤ، دونوں مل بیٹھیں گے تو وقت اچھا گزرے گا۔ میں نے تلخی سے کہا۔ نہیں بابا، میں پاگل نہیں ہوں جو ادھر کا رخ کروں گا۔ گھر پر میرا وقت بہت اچھا گزر رہا ہے، تو میں پاگل ہوں جو تمہاری جگہ سنبھالے ہوئے بیٹھا ہوں؟ میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ میں نے تمہیں سمجھانے کی کوشش کی تھی، مگر تم اپنے سامنے کسی کو کچھ سمجھتے ہی نہیں۔ یہ تمہاری عقل مندی نہیں، بزدلی ہے جو تم سے نامعقول باتیں کہلوا رہی ہے۔ میں ایسی عقل مندی پر لعنت بھیجتا ہوں جو آدمی کو خودکشی پر مجبور کرتے۔ دشمن کا سر کچلنے کے لیے آگے بڑھنے اور خودکشی کرنے میں بہت فرق ہوتا ہے۔ جو کچھ بھی ہو، میں اسے خودکشی ہی سمجھتا ہوں، جو ہمارے مذہب میں حرام ہے۔ اس کی زبان سے مذہب کا حوالہ سن کر میں سلگ اٹھا اور جلے کٹے لہجے میں بولا، اب تمہیں مذہب یاد آیا ہے؟ مذہب میں صرف یہی ایک حرکت حرام ہے، دوسری حرام خوریاں تمہاری نظروں سے اجلیں۔ بس اب تم موچے ذاتی حملوں پر اتر آئے۔ میں کوئی حرام خوری نہیں کرتا، زیادہ سے زیادہ تم یہ کہہ سکتے ہو کہ میں حرام نوشی کرتا ہوں۔ ہنسی کے ساتھ اس کی آواز ابھری۔ اس نے میری شدید رد عمل کا ذرا سا بھی اثر نہیں لیا تھا۔ تو کیا تم نے محض میرا خون چلانے کے لیے فون کیا تھا؟ خبریں بہت سنگین ہیں۔ اس کی آواز میں یکلخت سنجیدگی اتر آئی۔ ایک طویل عرصے کے بعد اخباروں کی سرخیوں میں ہیروین کا نام چنگھاڑتا ہوا نظر آیا ہے۔ خدا خیر کرے، ایسا لگ رہا ہے جیسے گزرے ہوئے خطرناک دن دوبارہ واپس آ رہے ہیں۔ وہ دن اب واپس نہیں آ سکتے، میں نے پورے اعتماد سے جواب دیا۔ اس وقت انہیں کھلا ہوا میدان ملا ہوا تھا۔ ان کے سارے زیر زمین دھندے کسی رکاوٹ یا مزاحمت کے بغیر چل رہے تھے۔ اب انہیں قدم قدم پر رکاوٹوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ جہانگیر کو وہ جواب دیتے ہوئے میرے ذہن میں شی والوں کے لائٹس کاٹیج کی بھیانک تصویر گھوم گئی۔ لاہور میں جمی لائٹ کی بنائی ہوئی وسیع و عریض جاگیر ایک قلعے سے کم نہیں تھی، جس میں مقامی قانون کا کوئی عمل دخل نہیں تھا۔ وہاں صرف جمی لائٹ کی مرضی یا اس کے بنائے ہوئے قانون چلتے تھے۔ جوشی کا نام تو جانا پہچانا معلوم ہوتا ہے، اس نے شاید کچھ دنوں کے لیے میرے ساتھ بھی کام کیا تھا، مگر یہ راجہ کون ہے؟ جہانگیر فون پر پوچھ رہا تھا۔ راجہ نیا پنچھی ہے، اونچی اڑان کے چکر میں مارا گیا۔ آئی مین یہاں نئے اور پرانے مہروں کو یکجا کر کے اپنی نئی ٹیم بنانے کے چکر میں ہے۔ تو کیا ایک مرتبہ پھر ہیروین کو پھیلانے کا کام زور پکڑ رہا ہے؟ جہانگیر کی آواز میں حیرت سے مٹائی تھی۔ یہ کام کبھی نہیں رکا۔ شی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوئی تو مقامی تالے آزماؤں نے یہ کام سنبھال لیا اور تھوڑی سی افراتفری کے بعد منڈی پر قبضہ جما لیا ہوگا۔ اب شاید شی کے میدان میں اترنے کے بعد منظرنامہ ایک بار پھر بدل جائے گا۔ پھر تو یہ تمہارا چکر ہی نہیں ہے، وہ بولا۔ آئی مین پرانے آدمیوں کو گھیر رہا ہے، وہ ہر قیمت پر مجھے بھی اپنے ساتھ ملانا چاہے گا۔ میں انکار کروں گا تو وہ میرے خون کا پیاسا ہو جائے گا۔ اسی لیے تم گھر پر بیٹھے ہوئے ہو، تمہاری دوہری اہمیت ہے، ہیروین کا فروغ اور میری سرکوبی۔
وہ تمہیں توڑنے میں کامیاب ہو جاتا ہے تو ایک تیر سے دو شکار کرے گا۔ کل اس علاقے میں جو کچھ ہوا وہ میرے اندازوں کی تصدیق کے لیے کافی ہے۔ خبروں کی تفصیل پڑھ کر مجھے گھبراہٹ ہونے لگی تھی اور میں نے بوکھلا کر تمہیں فون کر ڈالا۔ میں پھر کہہ رہا ہوں کہ اس بار ان کے تیور خطرناک ہیں، تم بھی خاموشی سے روپوشی اختیار کر لو۔ تمہارے پاس پیسے کی کمی نہیں ہے یار، بھابھی کو ساتھ لے کر خاموشی سے کسی دور افتادہ اور پرسکون ملک یا جزیرے پر جا بسو، تمہاری زندگی سکھ سے گزر جائے گی۔ ان خطروں سے لڑتے لڑتے تم ایک دن تھک جاؤ گے اور تمہارے دشمن تم پر غالب آ جائیں گے۔ بہت سے لوگ ایسا ہی کرتے ہیں۔